from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, रोज़ आपसे पाकिस्तानी सियासत पे बात करते करते जहन और दिल के अंदर एक किस्म का डिप्रेशन जमा होने लगता है। क्यों? हमारे पास कोई मुस्बत बात तो होती नहीं कहने को। तो अब ये तय किया है कि हफ्ते में एक प्रोग्राम जो है वो ज़रा डिप्रेशन से हट के थोड़ा सा लाइट इंटरटेनमेंट में भी होना चाहिए, कुछ तंज़ो मज़ा, कुछ ऐसी बात जो ज़रा तबीयत पे गरा न गुजरे। तो जस्ट सिट बैक, रिलैक्स एंड एंजॉय। आज की जो बात है, जो वीडियो है, वो कहानी है ख्वाजा आसिफ और कशमाला तारिक के करप्शन और इश्क की। ख्वाजा साहब इस वक्त नैब की जेल में उदास बैठे गालिब और ज़ौक़ की शायरी का मुताला कर रहे हैं, और उनके दोस्त जो हैं वो इस बात के फ़िक्र में हैं कि किस तरह ख्वाजा साहब को निकाला जाए और कैसे नए लिबादे ओढ़े जाएं, कैसे चेहरे पे नकाबे डाली जाएं। ख्वाजा साहब जो हैं वो बड़ा आला अदबी ज़ौक़ भी रखते हैं। तो चंद अशार जो हैं वो पहले इस करप्शन से मुतालिक ख्वाजा साहब से की खिदमत में पेश करते हैं, तो शायद ख्वाजा साहब की थोड़ी दिलजोई हो जाए। मंजर भोपाली एक बड़े अजीज़ दोस्त हैं, उनके दो अशार हैं। कोई बचने का नहीं, सबका पता जानती है। कोई बचने का नहीं, सबका पता जानती है। किस तरफ आग लगाना है, हवा जानती है। उजले कपड़ों में रहो या के नकाबे डालो, तुमको हर रंग में ये खल्क़े खुदा जानती है। और ये जो ज़ोर दिखा रहे हैं कि हम उनको छुड़ाएंगे जेल से, उसके लिए शेर सुनिए कि आंधियाँ ज़ोर दिखाएं भी तो क्या होता है। आंधियाँ ज़ोर दिखाएं भी तो क्या होता है। आंधियाँ ज़ोर दिखाएं भी तो क्या होता है। गुल खिलाने का हुनर बादे सबा जानती है। कोई बचने का नहीं, सबका पता जानती है। साहिबों, नैब को इस बात पे एतराज़ है कि आपने 12 करोड़ रुपए कशमाला तारिक के अकाउंट में किस तरह जमा कराए, क्यों जमा कराए, क्या सर्विसेज थी, ज़रा उसकी रीजनिंग बताइए। अच्छा, नैब को इस बात पे कोई एतराज़ नहीं है कि आप इस उम्र के अंदर जो है वो इस इश्क में किस तरह गिरफ्तार हो गए, और ये उनका बिजनेस भी नहीं होना चाहिए। साहिबों, नैब को इस बात पे एतराज़ है कि आपने 12 करोड़ रुपए कशमाला तारिक के अकाउंट में क्यों जमा कराए, ये किस किस्म की डीलिंग थी, इस पे कुछ सबूत दीजिए, कुछ रोशनी डालिए। इसकी और बहुत सारी रीज़न भी हैं उनके, और बहुत सारे केसेस भी हैं, लेकिन इस वक्त जो केस सबसे ज़्यादा डिस्कस हो रहा है वो यही है कि आपने उस परी चेहरा को 12 करोड़ रुपए किस लिए दिए। अच्छा, नैब को इस बारे में कोई एतराज़ नहीं है कि आप इस उम्र में ये इश्क लड़ा रहे हैं, और इस बात पे एतराज़ बनता भी नहीं है, क्योंकि ये तो दिलों के मामले हैं, कभी भी हो सकते हैं। और हमारे एक दोस्त हैं प्रोफेसर साहब, अभी मैं पिछली मरतबा जब पाकिस्तान गया तो उनसे इस मौजू पे इत्तफाक से बात हो रही थी, तो वो बड़े लायक फ़ायक दोस्त हैं हमारे, और वो जब किसी चीज़ की फेवर में आ जाएं तो उसको साबित करते हैं। वो कहते हैं, देखिए फ़ायक साहब, कच्ची उम्र का इश्क कोई इश्क होता है, वो तो एक जज्बाती हिजानी उबाल होता है। मेरे अजीज़, वो कहने लगे, मेरे अजीज़,
اصل عشق تو ہوتا ہی پختہ عمر میں، بڑھاپے میں جا کے ہے، اور اس کے بے پناہ فائدے ہیں فائق صاحب۔ میں نے کہا جی فرمائیے کیا فائدے ہیں؟ کہنے کہ دیکھیے، ایک تو آدمی کی اگر اس عمر میں 50-60 سے جا کے عشق کرتا ہے، آدمی کی صحت بہتر رہتی ہے، وہ خوش لباس رہتا ہے، اپنے آپ کو فٹ فاٹ رکھنے کی کوشش کرتا ہے، اور وقت آسانی سے گزر جاتا ہے، اور اپنی دل کی بات کہہ پاتا ہے، کیونکہ آج کل بیوی بچے تو دل کی بات سمجھتے نہیں ہیں۔ تو اگر کوئی ایسا مل جائے جو آپ کی بات کو زیادہ بہتر سمجھ سکے تو اس میں فائدے ہی فائدے ہیں۔ میں نے کہا اور اگر اس عمر میں وہ محبوب سے جھگڑا ہو جائے اور ہارٹ اٹیک ہو جائے تو کہنے لگے، ایک شعر سنایا، اس کا ایک مصرع مجھے یاد رہا، کہنے لگے ایک جاں کا زیاں تو کوئی بڑی بات نہیں، مطلب ایک جاں ہی چلی جائے گی۔ کہنے لگے بھائی میرے عزیز مرنا بھی تو ہے، اور اگر موت محبوب کی باہوں میں آئے تو اس سے بڑھ کے کیا ہے، کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے فائق صاحب۔ وہ اتنے اسکالر ہیں، اتنے بڑے اسکالر ہیں کہ وہ اگر آپ ان سے یہ بات خودکشی پہ بات کریں تو وہ آپ کو اس بات پہ راضی کر لیں گے کہ خودکشی کرنا بہت اچھی چیز ہے، آپ ابھی کر لیجئے، آپ نے بہت دیر کر دی ہے، اس کے بے پناہ فائدے ہیں۔ تو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، یہ باتیں خواجہ صاحب کے بڑی کام آئیں گی۔ اچھا اب ذرا ہٹیے اس طرف سے، یہ سوچئے کہ یہ پاکستان کی اسمبلی میں کشمالہ طارق کی طرح کی بہت ساری خواتین ہر صبح ڈیزائنر کپڑے اور ڈیزائنر بیگ لے کر آتی ہیں، اور کس طرح کے رشتے ہیں، یہ بڑی لمبی کہانیاں ہیں۔ میں اکثر لوگ مجھے دوست سناتے ہیں یہاں سے وہاں ان کا یہ وہ، تو ان چیزوں سے آپ اپنی ذرا نظر ہٹا لیجئے، کیوں؟ ورنہ بڑی مشکل ہو جائے گی۔ ابن صفی کا ایک بڑا اچھا شعر تھا کہ مرغیاں کب نکاح کرتی ہیں، مرغیاں کب نکاح کرتی ہیں، یوں تو انڈا بھی حرام ہو جائے گا پیارے۔ تو آپ اس چکروں سے نکل جائیں۔ ہاں اس بات پہ غور کیجئے، آخری بات وہ یہ ہے کہ خواجہ صاحب نے جو وزیر خارجہ رہے، وزیر دفاع رہے، انہوں نے یو اے ای میں ایز اے الیکٹریشین کام کیا، اور ملینز آف ڈالرز جو ہے اکاؤنٹ میں پاکستان سے بھیجے۔ پاکستان کا وزیر اعظم بھی جو ہے وہ باہر کام کرتا ہے۔ کتنے حالات خراب ہیں پاکستان کے، وزیر خارجہ، وزیر دفاع، ایک بڑی لائن ہے جو باہر کام کر رہی ہے۔ خواتین و حضرات، یہ مجبور لوگ ہیں، ان کے حق میں کچھ دعا فرمائیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ سیاستدان تو ایکسپوز ہو گئے ہیں، یہ عوام نہیں مانتی، یہ عوام نہیں مانتی، کہتی ہے نہیں شیر ایک باری فیر، کہتی ہے یہ ہمارے لیڈر ہیں۔ اس عوام کے حق میں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو یہ سوچ و فکر عطا کرے کہ یہ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہہ سکیں، یہ اندھیرے اور اجالے میں فرق کر سکیں۔ کرتے ہیں لیکن پتہ نہیں کس مزاج کے لوگ ہیں، سارے ثبوت سامنے آ گئے، چہرے سامنے آ گئے، سب کچھ سامنے ہے، لیکن یہ نہیں باز آتے، یہ اپنی وفا نہیں بدلتے۔ سندھ میں چلے جائیے تو ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں سائیں بابا سب کچھ ٹھیک ہے، کرپشن میں مانتا ہوں، لیکن بابا ووٹ تو بھٹو کا ہے سائیں۔ ارے آپ کی نسلیں گزر گئیں، آپ بھوک سے فاقوں پہ آ گئے، سائیں ووٹ تو بھٹو کا ہے۔ اچھا تو پھر یہ حالات رہیں گے۔ ایسے لوگ جن کو اپنی غلامی کی زنجیروں سے محبت ہو جائے، ان کے حق میں دعا کی جاتی ہے۔ اگر آپ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس بات کو ضرور آگے بڑھائیے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔